बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बजट साजी और बजट बाजी कौमों की तारीख में एक अहम दिन होता है। मजाक व शुअरा ने भी इस पर कम आजमाई की है। मैंने भी कुछ शेर लिखे हैं। बजट आने के बाद कोई भी हुकूमत हो, कोई भी अपोजिशन हो, दोनों के वही बयानात होते हैं जो हम कई सालों से सुनते चले आ रहे हैं। हुकूमत का बयान होता है कि अवाम दोस्त बजट है और अपोजिशन का बयान होता है कि अवाम दुश्मन बजट है, और फिर आगे इसकी तफसील। बजट का ताल्लुक, महंगाई का ताल्लुक किसी ज़माने में सोने के साथ हुआ करता था, लेकिन आजकल महंगाई का ताल्लुक पेट्रोल के साथ हो गया है। ये अजीब बात है कि सबको पता है कि भैंस पेट्रोल नहीं पीती, लेकिन दूध महंगा हो जाता है जो ही पेट्रोल महंगा होता है। बकरी पेट्रोल नहीं पीती, लेकिन गोश्त महंगा हो जाता है जो ही पेट्रोल महंगा होता है। तो अर्ज़ किया है कि बढ़ रही हैं एकदम से कीमतें पेट्रोल की, बढ़ रही हैं एकदम से कीमतें पेट्रोल की। कार वालों को ज़रा होशियार रहना चाहिए। है बजट की आमद, फिर अवामुन्नास को सब्र करने के लिए तैयार रहना चाहिए। है बजट की आमद, फिर अवामुन्नास को सब्र करने के लिए तैयार रहना चाहिए। और किसने देखे होंगे इस दुनिया में ऐसे मिस्त्री, किसने देखे होंगे इस दुनिया में ऐसे मिस्त्री, छत बनाने आए जो दीवार गिर जाने के बाद, छत बनाने आए जो दीवार गिर जाने के बाद। दो ही लम्हे होते हैं भारी हमारी कौम पर, एक बजट आने से पहले, एक बजट आने के बाद। और बजट का ताल्लुक IMF से भी बहुत है कि IMF ने हमारी मईशत का गला घोंट रखा है। तो अर्ज़ किया है कि इस मर्तबा भी हमसे वो हैंड कर गया है, इस मर्तबा भी हमसे वो हैंड कर गया है। टेक ऑफ करते करते फिर लैंड कर गया है। 8वां मुआहदा, 9वां मुआहदा, इस मर्तबा भी हमसे वो हैंड कर गया है। टेक ऑफ करते करते फिर लैंड कर गया है। वैसे ही IMF अब कर रहा है हमसे जो 200 साल पहले इंग्लैंड कर गया है। वैसे ही IMF अब कर रहा है हमसे जो 200 साल पहले इंग्लैंड कर गया है। और फिर IMF के बारे में एक और कि IMF ने जो दी कर्जे की मै, IMF ने जो दी कर्जे की मै, लुत्फ इसके सारे चख आया हूँ मैं। IMF ने जो दी कर्जे की मै, लुत्फ इसके सारे चख आया हूँ मैं। दे दिया मूंछों का ताव सूद में, दे दिया मूंछों का ताव सूद में, और दाढ़ी रहन रखाया हूँ मैं। दे दिया मूंछों का ताव सूद में और दाढ़ी रहन रखाया हूँ मैं। और फिर आप ये भी देखते हैं कि जो कह रहा था कि कशकोल सारे तोड़ दिए, जो कह रहा था कि कशकोल सारे तोड़ दिए, उसी ने जाके वहाँ दोनों हाथ जोड़ दिए। जो कह रहा था कि कशकोल सारे तोड़ दिए, उसी ने जाके वहाँ दोनों हाथ जोड़ दिए। समझ में कुछ नहीं आता कि रहनुमाओं ने, समझ में कुछ नहीं आता कि रहनुमाओं ने, समझ में कुछ नहीं आता कि रहनुमाओं ने रुख अपने घोड़ों के ये किस तरफ को मोड़ दिए। और हमारे हाथ में है ये जो कासा, हमारे हाथ में है ये जो कासा, यही है बस हमारा कुल असासा। हमारे हाथ में है ये जो कासा, यही है बस हमारा कुल असासा। खुलासे के खुलासे का खुलासा, जो कल था आज भी फिरता है प्यासा, जो कल था आज भी फिरता है प्यासा। खुलासे के खुलासे का खुलासा। और कुछ और देखिए कि बिजली पानी गैस के जिस दम निर्ख बढ़े, बिजली पानी गैस के जिस दम निर्ख बढ़े, बिजली पानी गैस के जिस दम निर्ख बढ़े, भूल गई हर शख्स को अपने दिल की बात,
بجلی پانی گیس کے جس دم نرخ بڑھے، بھول گئی ہر شخص کو اپنے دل کی بات، پوچھی میں نے جس دم مستقبل کی بات، پوچھی میں نے جس دم مستقبل کی بات، ڈر کر بولا ہے یہ کون سے بل کی بات، ڈر کر بولا ہے یہ کون سے بل کی بات۔ اور جی ایس ٹی اور ٹیکسوں کی بھرمار بھی بجٹ سے تعلق رکھتی ہے۔ ٹیکس گانا سننے پر، ٹیکس گانا گانے پر، ٹیکس گانا سننے پر، ٹیکس گانا گانے پر، ہر کوئی پریشان ہے ایسے ٹیکسی آنے پر۔ ٹیکس گانا سننے پر، ٹیکس گانا گانے پر، ہر کوئی پریشان ہے ایسے ٹیکسی آنے پر، چھوڑ کہے کی بات اور کھل کے ہنسنے کی، چھوڑ کہے کی بات اور کھل کے ہنسنے کی، ٹیکس لگنے والا ہے اب تو مسکرانے پر، ٹیکس لگنے والا ہے اب تو مسکرانے پر۔ اور ایک اور دیکھیے کہ کون کہتا ہے کہ مہنگائی بڑھی، کون کہتا ہے کہ مہنگائی بڑھی، چلتے چلتے کس کا پہیہ رہ گیا، کون کہتا ہے کہ مہنگائی بڑھی، چلتے چلتے کس کا پہیہ رہ گیا، اس قدر سستی کرنسی ہم نے کی 30 پیسے کا روپیہ رہ گیا، اس قدر سستی کرنسی ہم نے کی 30 پیسے کا روپیہ رہ گیا۔ اور پورے ایک سال میں ہم 4 منٹ سوچتے ہیں، پورے ایک سال میں ہم 4 منٹ سوچتے ہیں، اور اس عرصے میں سالانہ بجٹ سوچتے ہیں۔ پورے ایک سال میں ہم 4 منٹ سوچتے ہیں اور اس عرصے میں سالانہ بجٹ سوچتے ہیں۔ کتنے گھر بھوکے رہیں گے یہ نہیں سوچتے پر، کتنے گھر بھوکے رہیں گے یہ نہیں سوچتے پر، کس کو ریبیٹ کہاں دینی ہے فٹ سوچتے ہیں، کس کو ریبیٹ کہاں دینی ہے فٹ سوچتے ہیں۔ اور ایک وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب کے لیے، بے شک اس نے ہرگز بھی اب سننی نہیں کوئی بات، بے شک اس نے ہرگز بھی اب سننی نہیں کوئی بات، چاہے 100 مس کال بھی کر لے آئی ایم ایف کو کالر، بے شک اس نے ہرگز بھی اب سننی نہیں کوئی بات، چاہے 100 مس کال بھی کر لے آئی ایم ایف کا کالر، ڈالر کی پر اپنے ملک میں کمی نہیں ہو سکتی، ڈالر کی پر اپنے ملک میں کمی نہیں ہو سکتی، ڈار میں لام ملا لیں گے تو بن جائے گا ڈالر، ڈار میں لام ملا لیں گے تو بن جائے گا ڈالر۔ اور ایک قطعہ دیکھیے کہ ہمارے یہ آٹومیٹک بجٹ ہے، ہمارے چودھری کے گھر میں کھانے کو نہیں ملتا، ہمارے چودھری کے گھر میں کھانے کو نہیں ملتا، ہمارا دیدہ ور بینائی سے محروم ہے بھائی، ہمارے چودھری کو گھر میں کھانے کے لیے نہیں ملتا، ہمارا دیدہ ور بینائی سے محروم ہے بھائی، چراتا ہے یہ انکم ٹیکس تب خود خرچ چلتا ہے، چراتا ہے یہ انکم ٹیکس تب کچھ خرچ چلتا ہے، ہمارا سیٹھ بیچارہ بہت مظلوم ہے بھائی، ہمارا سیٹھ بیچارہ بہت مظلوم ہے بھائی۔ اور اب اپنے کلام سے دوسروں کے کلام کی طرف چلتے ہیں۔ پہلے سب سے پیر و مرشد سید ضمیر جعفری صاحب، بجٹ کے بارے میں وزیر کا دعویٰ۔ پیر و مرشد ضمیر جعفری مرحوم فرماتے ہیں، بجٹ میں کم سے کم رکھوں گا، بجٹ میں کم سے کم رکھوں گا خرچہ کارخانوں کا، بجٹ میں کم سے کم رکھوں گا خرچہ کارخانوں کا، مگر تھمنے نہ دوں گا غلغلہ فلمی ترانوں کا، میری جان حزین، میری جان حزین کا بار غم ہلکا نہیں ہوگا، میری جان حزین کا بار غم ہلکا نہیں ہوگا، کہ جب تک ہر گلی کے موڑ پر نل کا نہیں ہوگا۔ اور چکوال کے باقر وسیم قاضی صاحب لکھتے ہیں، جب فدائے چہرے گلنار ہو جائیں گے ہم، جب فدائے چہرے گلنار ہو جائیں گے ہم، اس کے دروازے پہ چوکی دار ہو جائیں گے ہم، جب فدائے چہرے گلنار ہو جائیں گے ہم، اس کے دروازے پہ چوکی دار ہو جائیں گے ہم، اس گرانے کی تپش محسوس ہوگی جون میں، اس گرانے کی تپش محسوس ہوگی جون میں، جب بجٹ آیا تو ٹھنڈے ٹھار ہو جائیں گے ہم،
جب بجٹ آیا تو ٹھنڈے ٹھار ہو جائیں گے ہم. اور انور مسعود صاحب فرماتے ہیں سورۃ والعصر کے حوالے سے کہ قسم ہے گزرتے ہوئے وقت کی، قسم ہے گزرتے ہوئے وقت کی کہ انسان بے شک خسارے میں ہے. یہ ارشاد باری مجھے یوں لگا ہمارے بجٹ ہی کے بارے میں ہے. یہ ارشاد باری مجھے یوں لگا ہمارے بجٹ ہی کے بارے میں ہے. اور ایک اور دیکھیے جناب جوہر غوری صاحب کا، کہا بھولے میاں نے کھوپڑی میں کچھ نہیں آتا، کہا بھولے میاں نے کھوپڑی میں کچھ نہیں آتا، بجٹ میں ہے فقط پرسنٹ ہی پرسنٹ کی باتیں. خدا ہی جانے مہنگائی بڑھے گی یا کہ کم ہوگی، نہ تنخواہوں کا ذکر اس میں نہ ہاؤس رینٹ کی باتیں. اور جسم کا، یہ سعید آغا صاحب کراچی سے، جسم کا باہر تو کیا اندر بجٹ کی زد میں ہے، جسم کا باہر تو کیا اندر بجٹ کی زد میں ہے، دل جگر تلی کلیجی سر بجٹ کی زد میں ہے. جسم کا باہر تو کیا اندر بجٹ کی زد میں ہے، دل جگر تلی کلیجی سر بجٹ کی زد میں ہے. طائران ملک کی حالت نہ پوچھو ان دنوں، طائران ملک کی حالت نہ پوچھو ان دنوں، بال سارے جھڑ چکے ہیں پر بجٹ کی زد میں ہے، بال سارے جھڑ چکے ہیں پر بجٹ کی زد میں ہے. اور ڈاکٹر سعید اقبال ثانی صاحب فرماتے ہیں کہ جو ہوا اعلان آئی ایم ایف کا ہے، جو ہوا اعلان آئی ایم ایف کا ہے، موت کا اعلان آئی ایم ایف کا ہے. حکم دیتا ہے یہ ہم کو اس طرح، حکم دیتا ہے یہ ہم کو اس طرح جیسے پاکستان آئی ایم ایف کا ہے. اور قرض دے کر چوستا ہے یہ لہو، قرض دے کر چوستا ہے یہ لہو، کس قدر احسان آئی ایم ایف کا ہے. اور سعید آغا صاحب کا ہی ایک اور قطعہ دیکھیے، سسر کے طور پر میرے لیے بک ہو بھی سکتا تھا، سسر کے طور پر میرے لیے بک ہو بھی سکتا تھا، مگر اپنے لکھے کو آپ ہی رد کر دیا اس نے. سسر کے طور پر میرے لیے بک ہو بھی سکتا تھا، مگر اپنے لکھے کو آپ ہی رد کر دیا اس نے. لکھا تھا مجھ کو شادی پر وہ موٹر سائیکل دے گا، لکھا تھا مجھ کو شادی پر وہ موٹر سائیکل دے گا، بجٹ کے بعد موٹر کو قلم زد کر دیا اس نے. لکھا تھا مجھ کو شادی پر وہ موٹر سائیکل دے گا، بجٹ کے بعد موٹر کو قلم زد کر دیا اس نے. اور اب دیکھیے خالد عرفان صاحب کیا فرماتے ہیں بجٹ کے بارے میں. کیا عجیب آیا ہے اس سال کا بجٹ، کیسا عجیب آیا ہے، کیسا عجیب آیا ہے اس سال کا بجٹ. ویسے تو ہر سال کا بجٹ ہی عجیب ہوتا ہے، کیسا عجیب آیا ہے اس سال کا بجٹ. مرغی کا جو بجٹ ہے وہی دال کا بجٹ، مرغی کا جو بجٹ ہے وہی دال کا بجٹ. جتنی ہے ایک کلرک کی تنخواہ آج کل، جتنی ہے ایک کلرک کی تنخواہ آج کل، اتنا ہے بیگ مات کے ایک گال کا بجٹ. اور چینل کا یہ مذاق ادیبوں کے ساتھ ہے، چینل کا یہ مذاق ادیبوں کے ساتھ ہے. شاعر سے دگنا رکھ دیا قوال کا بجٹ، شاعر سے دگنا رکھ دیا قوال کا بجٹ. اور شعر دیکھیے کہ ماں کہہ رہی تھی رنگ لپسٹک کے دیکھ کر، ماں کہہ رہی تھی رنگ لپسٹک کے دیکھ کر، چٹ کر دیا بہو نے میرے لال کا بجٹ، چٹ کر دیا بہو نے میرے لال کا بجٹ. اور مسٹر دلوی مرحوم کراچی کے بہت عمدہ شاعر تھے، انہوں نے ایک علامتی انداز سے لکھا کہ آج بیگم لا رہی ہے گھر کا ماہانہ بجٹ، آج بیگم لا رہی ہے گھر کا ماہانہ بجٹ. دوستوں نے نام رکھا جس کا سلطانہ بجٹ، پیش کرنا چاہیے ان کو فقیرانہ بجٹ، لیکن آتی ہیں عموماً لے کے شاہانہ بجٹ. چیز لائی ہیں جو ہمسائی انہیں بھی چاہیے، چیز لائی ہے جو ہمسائی انہیں بھی چاہیے، اس سے بہتر گر نہیں ملتی تو ویسی چاہیے. اور منڈی بہاؤدین سے جناب ادریس قریشی صاحب نے کیا خوبصورت انداز سے لکھا ہے کہ سوکھے ہوئے بے لطف
नवालों का बजट है। सूखे हुए बेलुत्फ नवालों का बजट है। घी और शक्कर से भरे थालों का बजट है। शिकवा न करे गंदमी रंगत की हसीना, शिकवा न करे गंदमी रंगत की हसीना, गोरों का बजट और है, कालों का बजट है। और ये दोबारा पढ़ता हूँ इसको कि सूखे हुए बेलुत्फ नवालों का बजट और, सूखे हुए बेलुत्फ नवालों का बजट और, घी और शक्कर से भरे थालों का बजट और, शिकवा न करे गंदमी रंगत की हसीना, गोरों का बजट और है, कालों का बजट और है। फिक्र किचन की भी है, फिक्र किचन की भी, पे मेकअप पे नजर भी है, फिक्र किचन की भी पर मेकअप पे नजर भी, दालों का बजट और है, गालों का बजट और। इस बार तो भाई भी यहाँ उसके रहेंगे, इस बार तो भाई भी यहाँ उसके रहेंगे, बरसों का बजट और है, सालों का बजट और। और अब कराची के अब्दुल हकीम नासिर साहब का कलाम देखिए। हाय शबे विसाल अजियत से कम न थी, हाय शबे विसाल अजियत से कम न थी, कम वक्त मुझसे मांगती थी बार बार टैक्स। यारब मेरा रकीब करे 4 शादियाँ और आह भर के रोज भरे 4 टैक्स। और एक और कथा देखिए कि अब दाल है सस्ती न मुयस्सर है न हमें गोश्त। अब्दुल हकीम नासिर साहब फरमाते हैं, अब दाल है सस्ती न मुयस्सर है हमें गोश्त, हम लोगों की किस्मत में प्रोटीन नहीं है, हम लोगों की किस्मत में प्रोटीन नहीं है। पी लेता था छुप कर कभी मैं सस्ती सी सिगरेट, पी लेता था छुप कर कभी मैं सस्ती सी सिगरेट, पर अब तो मुकद्दर में निकोटीन नहीं है, पर अब तो मुकद्दर में निकोटीन नहीं है। ख़वातीन व हज़रात, ये मुख्तलिफ शोरा का कलाम था मुझ समेत जो मैंने पेश किया। ऐसे काम मैं पहले भी करता रहा, अब ये मैं सोशल मीडिया पे कर रहा हूँ ताकि एक जगह पे एक मौजू पे कलाम मिल जाए। ये मेरी किताब है दीवाने आम, ये कुलियात है, लेकिन कुलियात ऐसा है कि जिसमें मौजूवार शायरी इकट्ठी की गई है और इसमें तकरीबन 102 मौजूआत ऐसे हैं। पुलिस है, सियासत है, रिश्वत है, सिफारिश है, ससुराल है, नर्स है, डॉक्टर है, जिन पर मज़ाहिया शुरा ने लिखा। ये मेरे ज़ाती किताब की किताब है। और एक किताब मैंने और मुरतब की थी, मज़ाहिया शायरी का इंसाइक्लोपीडिया। इसमें भी मैंने मुख्तलिफ शुरा के अपने समेत, वो मेरा ज़ाती कुलियात है और इसमें मैंने मुख्तलिफ शुरा का मुंतखब कलाम पेश किया था मौजूवार। इसमें भी उतने ही मौजूआत हैं और इसे संगे मील पब्लिकेशन ने शाया किया था। ये मैंने इसलिए सिर्फ दिखाया और बताया ताकि ये लोगों के इल्म में हो सके कि ये एक काम भी मैंने किया है और ये भी एक तहकीकी काम है। बहुत शुक्रिया। अल्लाह।